شاکر شیشہ دیکھتے آپ دسا یہ جتنا کوئی زوڑا حکمت نہ پھر اجاز دی پکر گریپ نال لپیا ہوا ہے کھلاڑی کو ہار منے دیا ہوئے نادر پچھان رمت ہوا جنہیں را تعلق تاسا کمال یار یقینا ایک نمبر کا اضافہ کرائے نادر خان نے اپنی ٹیم کے حمزہ اجاز بھی کھلاڑی کو لگاتار اٹھے